یہ پتہ بھی ہے کہ اس نے بولا ہوا ہے تو ہمیں اسی طرح کا رنگ کرنا ہے کہ یہ ظاہر ہو کہ ٹالی کی ہے، تو تب تو ان کے لیے بھی اس طرح کرنا جائز نہیں ہے کہ یہ بھی دھوکہ دہی میں معاونت کر رہے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، کیونکہ وہ رنگ جو ہے وہ رنگ کرنے سے ٹالی کی نہیں ہو جاتی ہے، وہ صرف پالش کرتے ہیں، تو جو پالش کرنے والے ہیں ان کا پالش کرنا اور اس کی اجرت لینا جائز ہے، جو بیچنے والا ہے اس کا اس کو ہر طرح کی لکڑی کو صرف شیشم کی لکڑی کہہ کر یہ بیچنا یہ جائز نہیں ہے، یہ دھوکہ ہے۔ اگر بیچنے والا یہ ظاہر کر دے کہ اس میں شیشم بھی ہے فلاں فلاں لکڑی بھی ہے، زہر شیشم بھی ہے، تب تو جائز ہو جائے گا، اور ہم نے رنگ لگا کر اس کو شیشم جیسا سب شو کے لیے کر رکھا ہے تو جائز ہو جائے گا۔ اور رنگنے والے کے لیے ناجائز ہونے کی صورت یہ سمجھ میں آتی ہے کہ جبکہ یہ نیت کرے میں اس کو شیشم جیسی بنا دوں تاکہ یہ شیشم کہہ کر بیچے، تب تو اس کا ناجائز ہونا سمجھ میں آتا ہے، اور اگر یہ مطلقاً شیشم جیسا رنگ کر دیتا ہے تو اس کے ناجائز ہونے پر غور کر لیا جائے کہ ہو سکتا ہے کہ بھئی جو بیچنے والا ہے وہ شو کر کے بیچے کہ بھئی یہ سب شیشم نہیں ہے، یہ تو مکس ہے، یہاں یہ گنجائش نکلتی ہے، جیسے کہ وہ گرجا کے مسائل اور اس طرح کے زمین بیچنا، طوائف کو جگہ دینا کرائے کے لیے، کرائے کی مطلقاً نہیں، یہ جبکہ میں نے یہ عرض کیا کہ اس کو پتا بھی ہے کہ اس نے اس کلر کی بنا پر شیشم بول رہا ہے بولنا ہے، اور یہ بھی اسی کی بات کو کرنے کے لیے، جیسے وہ بولتے ہیں کہ یار اس کو اس طرح کر دو کہ یہ شیشم کی ہو جائے تاکہ ہم شیشم کہہ کر بیچ سکیں، تو اب اگر یہ اس نیت سے کرتے ہیں جیسا آپ نے فرمایا، اور پھر تو گناہ ہے، اور اگر ان کو کوئی سروکار نہیں ہے، اس نے کلر کیا ہوا ہے اور جا کر بیٹھا ہوا ہے وہاں، یہ بول رہا ہے کہ یہ شیشم کی لکڑی ہے، تو اب اس صورت میں رنگ کرنے والے یا پالش کرنے والے کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے، نہ ہی اس نے معاونت کی ہے، اس نے تو مطلقاً پالش کی ہے، اب وہ پالش کروانا اس کی مرضی سے تھا، اس نے بولا کہ شیشم جیسا کلر کر دو تو اس نے شیشم جیسا کلر کر دیا۔ ہاں جب یہ دونوں کا یہ آپس میں طے ہو کہ بھائی اس طرح کرنا ہے تاکہ گاہک کو پتہ نہ چلے، اور یہ بھی اسی طرح کرتا ہے اسی لیے کہ یہ شیشم ہو جائے تاکہ وہ اس کو شیشم بولے، تو پھر اس صورت میں معاونت ہے۔ بنانے والا جو ہے رنگ والا اس کو اپنی نیت درست رکھنی چاہیے، جی واللہ تعالی، اگر وہ بولے کہ میں اس لیے بیچوں تو اس کو منع کر دے، پھر میں رنگ نہیں کروں گا۔ جب معاونت ماشاء اللہ، دیکھو یہ لوگوں کو جذبہ ہے، الحمدللہ ماشاء اللہ خدا ہے، یہ بھی تو اس طرح کے سوالات کر رہے ہیں ماشاء اللہ۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم، عز و جل و صل اللہ تعالی علی و علی وسلم، صلو علی الحبیب۔ یہ آپ کی دلچسپی بڑھانے کے لیے مدنی چینل کے ناظرین، میں یہ قضا نمازوں کا جو طریقہ آپ یہ جو رسالہ ہے اس میں دیکھیں، اس طرح باقاعدہ یہ مضمون موجود ہے، جن کے رشتے دار فوت ہوئے ہوں اس مضمون کا ضرور مطالعہ فرمائیں۔ اب یہ پوری مطلب کہ کیلکولیشن، ایک فرضی کیلکولیشن کے ساتھ آپ کو مطلب کہ یہاں بتایا گیا ہے کہ کس طرح ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ رقم کا جو کس طرح یہ ترکیب بنانی ہے، پھر آگے مرحوم ماں کے فدیے کا ایک مسئلہ، اچھا اس کے بعد یہ کیا مطلب یہ جو لوٹ پھیر ہے، جو یہ دیا نہیں یہ لیا، تو یار یہ کون سا طریقہ، اس طرح کے بعض وسوسے ذہنوں میں آتے ہیں، تو اس کا جو شرعی حکم ہے نا، شریعت کی طرح ہمیں رعایت دی ہے، تو اس کی بھی قرآن پاک کی آیات اور فقہی جزیات اور روایت وغیرہ سے ان تمام تر مضامین کو واضح کیا گیا ہے، تاکہ حتی الامکان کوشش کی گئی کسی قسم کے کنفیوژن اور اشکال آپ کو باقی نہ رہے، کوئی پریشانی نہ ہو۔ تو یہ میں نے صرف آپ کی دلچسپی بڑھانے کے لیے کہ اتنی قیمتی معلومات اس رسالے میں ہے، قضا نمازوں کا طریقہ، تو یہ اللہ کرے کہ یہ رسالہ لینے میں اور اس کے پڑھنے میں ہم کامیاب ہو جائیں۔ جنرلی طور پر عام اسلامی بھائی کو بھی یہ رسالہ لینا چاہیے، کیونکہ اس میں معلومات کافی ہے، بہت معلومات ہے۔ مرنے والے کی بہترین جو ہے وہ خیر خواہی ہے اس کے اندر۔ بھائی میں ابھی مرا نہیں ہوں، لیکن میں مروں گا تو صحیح نا، اگر میں ابھی پڑھ لیتا ہوں تو کیا بھی نقصان ہے،
اور میں اپنے گھر میں پڑھا دوں، پتا نہیں کتنے ایسے بے نمازی ہوں گے کہ جن کا ٹائم آ چکا، اور اگر ان کے گھر میں کسی نے پڑھ لیا تو اب یہ مرنے کے کسی کو پڑھا سکے گا کہ یار پڑھو میرے حال پہ رحم کرو. تو ابھی ہر گھر کے اندر یہ رسالہ میرا مشورہ ہے پہنچے، ہر زندہ آدمی اس کو پڑھ لے اور اپنے بچوں کو بھی پڑھا دے اور خود بھی پڑھ لے کہ پتہ نہیں بچوں کے لیے اس کو فدیہ دینا پڑے کہ بچوں کو اس کے لیے فدیہ دینا پڑے، اور اپنی نمازوں کی پابندی کرے. 25 صفحات کا یہ ڈبل 12 صفحات کا یہ رسالہ صرف 8 روپیہ ہدیہ میں بڑے سائز میں، اور جے بی سائز کا رسالہ یہ 5 روپیہ ہدیہ پہ دستیاب ہے. بھائی آپ یہ بتاؤ حاجی امین کہ یہ معلومات نہیں ہے، سفر کرتے نا جی تو اس وقت شاید یہ کہہ سکتا ہوں کہ ڈبل 12 گھنٹے میں شاید لاکھوں مسلمان، میں صرف مسلمانوں کی صرف بات کروں، لاکھوں لاکھ مسلمان شرعی مسافر ہوتے ہوں گے جی، جہاز کے ذریعے، بسوں کے ذریعے، ٹرین کے ذریعے یا اپنی ذاتی ٹرانسپورٹ کے ذریعے، لاکھوں لاکھ مسلمان یہ شرعی مسافر ہوتے ہوں گے، مگر ان بیچاروں کو شرعی مسافر ہونے کے احکامات اور نماز وغیرہ کے احکامات کا پتہ نہیں ہے. انتہائی مختصر رسالہ نماز کے احکام میں موجود ہے، مسافر کی نماز کا طریقہ یہ بھی مطلب یہ پڑھتے نہیں ہیں. اللہ کرے کہ یہ نماز کے احکام کتاب اگر ہمیں یہ نعمت ہمارے گھر میں آ جائے نا اور اس کا مطالعہ شروع ہو جائے. 12 رسالے ہیں، رسال ثواب کا بھی اس میں ہے، وصیت کا بھی اس میں، سب کچھ اس میں، وضو غسل، نماز جنازہ، یہ قضا نمازوں کا، مسافر، جمعہ، اذان، مدینہ. ابھی پچھلے مطلب مجھے وہ جمعرات کو بیان کا موقع ملا تھا وہ ساؤتھ افریقہ میں، میں جمعرات آگے دن جمعہ تھا تو میں نے یہ فیضان جمعہ کا بیان کیا. مجھے باقاعدہ سننے والوں نے کہا کہ اتنے جمعہ کے فضائل ہم کو پتہ ہی نہیں ہے، پڑھتے ہی نہیں ہے یار، اور جمعہ کی قدر کتنی ہمیں ہونی چاہیے یہ ہم نہیں اندازہ کر سکتے. بابا ہر گھنٹے میں 6 لاکھ کی جہنم سے آزادی، جمعہ مطلب 24 گھنٹے میں، ہر گھنٹے میں اللہ تعالیٰ 6 لاکھ ان لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد فرماتا ہے، جہنم واجب ہو چکا ہے ہر گھنٹے میں یار. اور یہ ہر ہفتے ہمیں یہ 12 گھڑیاں اللہ ہمیں نصیب فرماتا ہے، جیسی مطلب کہ یہ 12 گھڑیاں ہیں. مطالعہ کرے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، انشاءاللہ مدینہ تمام رسائل آپ نیت کر لو یار، مقتط المدینہ کے تمام رسائل اگر نہیں پڑھے تو فردن فردن باری باری فرائض علوم کے ساتھ ساتھ پڑھنے کی نیت کر لو یار. سبحان اللہ، روز ایک رسالہ پڑھنے والے سے تو بابا بہت خوش ہوتے. پکی نیت کر لو ہے، بس اب میں نے بس اب آج سے میں نے مطالعہ کرنے والا بننا پڑھنے والا بننا. اللہ عز و جل. اگلا سوال یہ آصف بھائی دے بابا مرکز الاولیاء، آصف بھائی مرکز الاولیاء سے، کہ چھوٹی سی دکان ہے اور 50 کی چیز جب یہ کچھ نفع لے کے بیچتے ہیں تو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ بہت مہنگی دیتے ہیں، اور بعض اس طرح کا بھی جملہ کہتے ہیں کہ مولوی لوگ چور ہوتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ 50 والی چیز پہ کتنا نفع لے سکتے ہیں، اور لوگ جو اس طرح باتیں کرتے ہیں تو ان کا یہ کرنا کیسا؟ فرمائیے بابا آپ ارشاد. اس میں یہ ہے کہ شریعت نے تو نفع لینے کی کوئی مقدار متعین نہیں کی ہے کہ 50 کی چیز کے اوپر 2 روپے لیں، 5 روپے لیں، جائز طریقے سے بغیر دھوکہ دہی کے دونوں کی باہمی رضامندی سے جو بھی طے ہو جائے وہ لینا جائز ہے. لیکن اس میں ایک صورت یہ ہے کہ بعض چیزوں کے ریٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے مقرر ہوتے ہیں، اور ان کو ریٹ کے اوپر بیچنے کے اوپر پکڑ دھکڑ بھی ہوتی ہے یا قانونی جرم بھی سمجھا جاتا ہے، تو ان چیزوں کو ان نرخوں سے بڑھ کر بیچنے کی شرعاً اجازت نہیں ہے کہ اس میں ذلت کا اندیشہ ہے. اور بقیہ یہ کہ جو لوگ خامخواہ جو یہ بولتے ہیں کہ یہ مولانا ہے، چور ہے، اور اس طرح کے دل آزار جملے بولتے ہیں، حالانکہ وہ شرعاً کوئی گناہ نہیں کر رہا ہے،
اپنی چیز کو بیچ رہا ہے اور آپ کو قیمت بتا رہا ہے، آپ کی اگر مرضی ہے تو خریدیں، اگر آپ نے نہیں خریدنی، آپ کو مہنگی لگ رہی ہے تو آپ کسی اور دکان سے سستی خرید لیں، لیکن اس کو چور کہنا یا اس طرح کے دل آزار جملے کہنا یہ بھی شرن جائز نہیں ہے، گناہ ہے، معاذ اللہ مسلمان کے اوپر ایک چوری کی تہمت ہے، اور اس کے علاوہ بھی دیگر دل آزار جملے بولے جاتے ہیں، تو اس سے توبہ کرنی چاہیے اور جس کو یہ جملے بولے ہیں اس سے معافی بھی مانگنی چاہیے، جبکہ اس کو پتا چل گیا ہو کہ آپ نے بولے ہیں تو معافی مانگنی ہوگی کہ اب اس کا دل دکھانا. اس میں میرا مشورہ دکانداروں سے بھی ہے کہ دکانداروں کو بعض دکاندار بھی خامہ کا اتنا مہنگا بیچتے ہیں، مہنگائی ہوتی تو خوش ہوتے ہیں اور جمع کر کے رکھ لیتے ہیں، پھر وہ دام بڑھتا تو بیچتے ہیں، تو ان کو بھی ان چیزوں سے بچنا چاہیے، خاص کر جو مذہبی تشخص والے تاجر ہیں ان کو احتیاط کرنی چاہیے. کیوں کوئی کیوں بولے مولانا چور ہے؟ تو بعض اوقات یہ ہمارے تاجر بھی ہیں نا، وہ بھی بڑے داڑھی والے ہوتے ہیں لیکن داڑھی کے مقابلے میں زبان ان کی کئی گنا لمبی، اس وجہ سے یہ ان کی پٹائی ہوتی ہے اور لوگ برا والا بولتے ہیں. اگر تاجر دیانت دار ہوگا اور راست گو یعنی سچ بولنے والا ہوگا، کم گو ہوگا، اتنا بولتے ہیں بولتے بک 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 خیر تو اگلا فری ہو جاتا ہے تو پھر وہ دو باتیں سنا کے چلا جاتا ہے. اس لیے تاجروں کو چاہیے کہ وہ بھی اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھیں، گاہکوں پر مسلمانوں پر رحم کھائیں، کوئی کیوں آپ کو لوٹو اگر آپ بولے، اور اگر مذہبی تشخص ہے آپ کی رائے اور بڑھ جائے گی کہ لوگ پھر مطلقاً مولانا برے، علماء برے، مولانا برے، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو اس لیے یہ تاجروں کو بھی احتیاط کی اس میں ضرورت ہے. کم بولیں گے کفل مدینہ لگا رہے گا، تول کے بولیں گے، پہلے تولیں گے بعد میں بولیں گے، آپ کا کوئی نام نہ لے یار، لوگ دور سے دیکھ کر آپ کو سلام کریں گے یار یہ مولانا صحیح ہے، یہ صحیح سودا دیتا ہے، اپنے اس کے جھوٹ بھی نہیں بولتا ہے، دھوکہ بھی نہیں دیتا، صاف صاف بول دیتا ہے. تو یہ آپ کچھ سمجھدار ہیں جو میں کہنا چاہتا ہوں. خامہ کا کوئی کیوں بولے گا مولانا توقع ٹوٹتی ہے بابا. عام دکاندار سے آدمی سودا لینے کے مقابلے میں داڑھی والے سے سودا لینے کو زیادہ فوقیت اور اہمیت دیتا ہے، اس لیے کہ یار یہ مطلب میری رعایت کرے گا، خوف خدا کا اور پتہ نہیں اس کے بارے میں بہت سارے اس سے ذہن ہوتے ہیں، لیکن جب وہ یہ دیکھتے ہیں اس میں اور اس میں نہیں ہے، تو اس لیے وقت کو اتنی زبردست طریقے سے ٹوٹتی ہے تو وہ نہ بولنے کا بھی پھر بول دیتا ہے. ارے معاذ اللہ یہاں تک بولتے ہیں داڑھی گار میں شکار کھیلتے ہیں، تو ایسے واقعی داڑھی والے. اچھا اب اس میں کیا ہوتا ہے بابا، آپ جیسے ہم یہ سمجھا رہے نا، ایسے لوگ داڑیاں رکھنے سے چڑھتے ہیں کیونکہ ان کو جھوٹ سے بچنا نہیں ہے، ان کو دھوکے سے بچنا نہیں ہے، ان کو مطلب مال بٹونے سے بچنا نہیں ہے، کیونکہ یہ پھر ہم کو یہ جواب دیتے گا یار داڑھی رکھیں گے نا، یار ہم آپ کو نہیں پتا یار ہم داڑھی کیوں نہیں رکھتے، ہم کو ایسا یہ بے باک ان کو صاف بولتے ہیں اور آپ کو نہیں پتا یار ہم کو ایسی جگہ جانا ہوتا ہے، پھر ہمارے ایسا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، پھر ایسا ہمارا کام کا انداز ایسا ہے یار، پھر لوگ داڑھیوں پر بات کرتے ہیں. مطلب ایک مسلمان ہو کر یہ نہیں سوچتا کہ ایسے مسلمان مجھے کیا سوچنا چاہیے، داڑھی نہیں رکھوں گا یہ لوگ کیا کہیں گے، اپنے آپ کو نہیں سدھار لیتے، امام نہیں باندھوں گا، لوگ امامے کا مذاق اڑائیں گے، توہین کریں گے، میں بہت غصے والا ہوں، میں غصے کا علاج کر ڈالنا. یہ بہرحال ہمارا بھی قصور ہے، تاجروں کا بھی قصور ہے، کوئی کسی کو پاگل کتے نے نہیں کاٹا کہ کوئی گاہک خامہ کا مطلب کسی بیپاری کو برا بولا اور مولانا کو چور بولے، یہ مولانا بھی سوچے کہ یہ کیوں چور بول رہا ہے. میں نے دونوں کی مطلب دونوں کی تصویر کشی ہو گئی ہے، دیکھ لیں دونوں اپنے اپنے آئینے میں منہ. اللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی. اے داڑھی نہ، اے داڑھی نہ رکھنے والوں ذرا دیکھو، ایک داڑھی والے نے دوسرے داڑھی والے کو کیسا سمجھایا ہے، یعنی ایک داڑھی والے نے کئی داڑھی والوں کو سمجھایا. اب آپ کی داڑھی نہیں ہے نا تو خوشی میں آپ بھی داڑھی والے ہو جاؤ. سبحان اللہ، اے یار یہ داڑھی والے صحیح ہوتے ہیں یار، یہ مطلب یہ انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ داڑھی والا نہیں، کیا داڑھی والا جو بات تھی یار انہوں نے کر دی یار، اپنے کو بھی یہاں سے رکھ لیا. رفتو کنگ جو بھی کرے گا، کرے گا امام والے کا،
رف ٹوکنگ کرے گا لوگ اس کی توہین کریں گے اور وہ ہمارا ویپاری ہوتا ہے نا یہ بہت رف ٹوکنگ کر رہے ہوتے ہیں بہت رف ٹوکنگ کرتے ہیں بہت یعنی کہ وہ تکا ہانک رہے ہوتے ہیں اس لیے وہ لوگ بزن ہوتے ہیں واللہ تعالی اعلم و رسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی آپا وہ ہمارے بزرگ اسلام بھائی تھے جن کا آخری یہ سوال تھا کہ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ یہ کس نے پڑھایا اور دوسرا انہوں نے یہ پوچھا کہ میت کے پاؤں جو ہے وہ قبلے کی طرف کیوں رکھے جاتے ہیں اور تیسرا شاید ان کے یہاں یہ رواج ہوگا کہ غسل کے بعد وہ کھڈا کر کے پانی کھڈے میں رکھتے ہیں باہر نہیں جانے دیتے تو اس کی کیا وجہ ہے کو بھی دفن کرتے اس کا مطلب چلیے دولت اہل سنت سے رجوع کرتے جس وقت حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا وصال مبارک ہوا تو اس وقت تک جنازہ کے احکام نازل نہیں ہوئے تھے تو اس لیے جب جنازہ کے احکام ہی نہیں تھے تو وہ جو باقاعدہ جس طرح ہم نماز جنازہ ادا کرتے ہیں جنازہ ادا یوں نہیں کیا گیا یعنی جنازہ ادا نہیں جنازہ فرض نہیں ہوئی تھی جی نماز جنازہ کا حکم نہیں ہے دوسرا کیا تھا اچھا نماز جنازے اپنا میت کے جو پاؤں ہیں وہ قبلے کی طرف کرتے ہیں کرنے میں شرن تو کوئی حرج نہیں ہے کہ میت اب شرعی احکام کے مکلف نہیں ہے جو زندہ لوگ ہیں ان کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ قبلہ کی طرف پاؤں نہ کریں کہ یہ بے ادبی ہے اور میت کے نہ بھی کیے جائیں تو اس میں یعنی کہ احتیاط کی جائے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے کہ عموماً لوگ اس طرح جو ہے وہ اعتراض کرتے ہیں دیکھنے والے کہ اس کے جو ہے وہ قبلے کی طرف پاؤں کر دیے تو یہ نہیں کرنے چاہیے لیکن اگر کر بھی دیا تو شرن کوئی گناہ نہیں ہے اور پانی جو ہے وہ گڑھا کر کے وہ کرتے ہیں تو اس کی بھی کوئی شرن تو کوئی وہ گرفت نہیں ہے اب اس کی کیا حکمت ہے میرے علم میں تو نہیں ہے اگر اس کو واجب سمجھتے ہیں کہ اگر پانی باہر نکلے گا تو گناہگار ہوں گے پھر تو ناجائز ہی ہے ایسا واجب سمجھنے والے خود گناہگار ہوں گے شریعت نے حکم نہیں دیا اس کا خامہ کا گڑھا کھولنا اور اتنی پریشانیاں اٹھانا اب کسی کے گھر کے میدان میں جگہ ہو کسی کے گھر کے میدان ہی نہ ہو تو بیچارہ کیا وہ روڈ کھودے گا روڈ کھودے گا تو حقوق عامہ تلف ہوں گے گورنمنٹ کے مسائل ہوں گے تو یہ پھر یہاں گناہوں کا سلسلہ شروع ہوتا نظر آ رہا ہے تو اس لیے گھر کھودنے کے بجائے اس کو گٹر کا راستہ دکھا دے پانی کو اب وضو کا نماز کے لیے وضو کرتے ہیں اس کا پانی بھی تو آخر کہیں جاتا ہے نا اور آپ کو پتا ہے کہاں جاتا ہے وہیں غسل کے پانی کو بھی بھیج دی جیتے جی غسل کا پانی جہاں بھیجتے ہیں وہاں میت کے غسل کا پانی بھیج دیجئے اسی میں آسانی ہے کماخا کے تکلفات یہ لوگوں نے بنا رکھے گڑا کھودنے پر رچا ہوگا اور اب اگر وارثوں کے پیسے سے گڑا کھودا یا پھر دوسرا مبال آئے گا تو وارثوں نے دے دی اگر اس میں نابالغ ہے تو پھنسے بھائی یتیم کے پیسے لگا دیے اس میں کسی کے باپ کی میت میں تو یہاں اور مسائل ہوں گے خود تو کھودنے سے رہے مزدور لانا پڑے گا گڑا کھودنے کے لیے تو اس لیے یہ گڑا کھودنے کی رسم جو یہ اس کو ہم منع کریں گے اور ایسا نہ کیا جائے واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بابا سوال پورے ہو گئے بابا. آج ہمارے پاس جو ہے وہ جامعۃ المدینہ کی بھی کارکردگی ہے جامعۃ المدینہ کے کم از کم 30 طلبہ جو ہے وہ اب تک ربیع الآخر کے روزے رکھ رہے ہیں بابا سبحان اللہ. اور دیگر بھی ہمارے اسلام بھائی نے اپنی کارکردگی پیش کی ہے. آج ہمارے مدنی نامہ تو مدنی قافلہ کورس کے اسلام بھائی نے گزشتہ 3 دن میں سفر کیا کوٹ غلام محمد میں 54 اسلامی بھائیوں نے تو 300 سے زائد چوک درس دیے.
اور انفرادی کوشش سے تقریباً 1200 اسلامی بھائیوں کو 3 دن 12 دن 30 دن کے لیے انہوں نے نام لکھے، اور ان 3 دنوں میں 6 جلوس جلوس غوثیہ کی ترکیب بنائی ہے، اور ہفتہ اور اجتماع میں ان کی زبردست کوششیں رہیں. الحمدللہ لکھا ہے کہ فیضان مدینہ بھر گیا اور کچھ اسلام بھائی کھڑے بھی تھے. سبحان اللہ. اچھا ساروں نے مل کر ایک کام کیا. جی جی بابا ماشاء اللہ. اور یہ کہاں گئے تھے؟ کوٹ غلام محمد. ماشاء اللہ. مزید بھی بابا غلام محمد والے اب یہ تحفے سنبھالے تو بابا، یہ تو 12 ماہ ان کو اجازت دے دینا اگر 12 ماہ کے لیے چلے جائیں بابا ان میں سے ہی. سبحان اللہ. اتنا کام کر کے ہیں بابا، یہ جا کے سنبھالیں گے تو اور مزید ترکیب بن جائے گی، اور وہاں کے ذمہ داروں کو بھی سنبھالنا سکھائیں گے تو انشاءاللہ سب مدینہ مدینہ ہو جائے گا. 1200 اسلامیہ کے نام لکھے اگر بابا 1200 کو ہی اگر وہاں جا کے کورس کرا دیں. 1200 میں سب دیکھو قافلے میں سفر کتنے کرتے، یہ ذمہ داران پر ہے کہ ان کو یاد دہانی کرواتے رہے. جن کے گئے اب یہ لسٹ اپنے پاس تبرکن لیا یا ان کو سونپ آئے؟ لسٹ ان کے پاس ہے، آپ کے پاس یہاں لے آئے. اچھا یہاں بھی لے آئے وہاں بھی. پاپا یہاں بھی لے آئے، یہ کاپی وہاں بھی دی، ایک پاپر بھی دے دی. نام فون نمبر وغیرہ ہو نا؟ جی جی پاپا. یہاں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں جو نیت مجلس ہے جو وہ جو ان سے رابطہ کرتے تو ان کو یہ پہنچا دیے نام، ان کو بھی نیت مجلس کے لیے فیضان نیت آنی چاہیے. تو آج کون مدنی کسوٹی کروائے اور کون جواب دے؟ یار مدنی کسوٹی کروانے والے اب یہ کہ 4 دیواری میں بند ہو گئے، اب یہ کسی نے کسی دعوت اسلامی ذمہ دار کو پکڑ لیتے، کیوں دلچسپی نہیں رہتی. کبھی بغداد جائے، کبھی آدمی جیلان جائے، کبھی گوشت باغ کی اولاد کے قدموں کو پکڑ لے. ہم آپ کے پاس حاضر ہوئے بابا، آپ مدنی کسوٹی کر پاؤ گے کسی خلیفہ کو آج پھر بابا ایک بار پھر نکلے مدنی کسوٹی کیسے ہونی چاہیے؟ بابا آپ سکھا دیں ہمیں، روزانہ ایک مدنی کسوٹی تو آپ کی ہونی چاہیے، باقی پھر بغدادی کسوٹی. یہ کڑی کو دیکھو، بغدادی کسوٹی. سبحان اللہ. چلیے میری مرادی شے. سبحان اللہ. کون شامل ہوگا بابا؟ دیکھیے یاد رکھیے، مرادی شے مرادی شخصیت بھی ہو سکتی ہے، یہ مدنی کسوٹی ہے. یہ 12 ماہ کے لیے تیار ہو گئے اگر اس کورس میں ہاتھوں ہاتھ کوئی ہے اسے. آج تو یہ بغداد کی گلیوں میں گھومنے گئے کیا؟ آج تو بس بغداد کا ہی کچھ ہے کیا؟ یہ کیا بابا کسوٹی کا جملہ ایک؟ بابا آپ جن گلیوں میں گھمائیں گے ہم انہی میں گھوم جائیں گے انشاءاللہ عز و جل. بابا 12 ماہ سفر کیے ہوئے آج اسلام بھائی اگر یہ قبول فرما لے بابا. جی جی. اسی درجے کے 12 ماہ سفر کیے ہوئے اسلام بھائی. سفر کیے ہوئے مرحبا. جی بابا جی بابا. چلیں پھر آجائیں. مدینہ شعیب بھائی کے پاس عماد بھائی طریقہ بیان کریں. عماد بھائی طریقہ بیان 11 سوالات کا سلسلہ ہوگا جس میں 30 سوال 25 سیکنڈ ہے آپ کے پاس، اور آپ کو مرادی شے تک پہنچنا ہے، اور بھائی صاحب وقت چلا دیں ہم؟ جی وقت چلا دیں. وقت چلا دیجئے. وقت چل چل چکا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد المجید اتاری، جامعۃ المدینہ، کنز الایمان، مصطفیٰ آباد. پیارے باپا جان کی بارگاہ میں عرض ہے کہ آپ کی مرادی شخصیت کیا انسان ہے؟ لا مرادی شے انسان.
مرادی شے، شخصیت تو انسان کو ہم بولتے ہیں، سوال نکل گیا بچارے، دوبارہ کر لیں سوال. نہیں میرا بھی جواب میں میری بھی توجہ نہیں گئی نا، میں نے بھی لا بول دیا تو نہیں ہے لا، چلو یہ سوال تو صحیح ہے، جواب بھی دے ہی دیا نا. دوسرا سوال. مہروز احمد، جامعۃ المدینہ، کاہنا نو، مرکز الاولیاء لاہور. پیارے پاپا جان، آپ کی مرادی شے کیا اس کا تعلق عراق شہر سے ہے؟ عراق شہر گاؤں ہے، قصبہ ہے، کیا ہے؟ عراق ملک سے ہے. نعم. حجاز مقدس کے بعد سب سے زیادہ زیارتیں شاید عراق شریف میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد نواز اتاری، جامعۃ المدینہ، بہار مدینہ، باب المدینہ کراچی، درجۂ سادسہ. بابا جان، کیا آپ کی مرادی شے کا تعلق بغداد شریف سے ہے؟ یار تو میں میری بھوئی وہ شخصیت کا جنہوں نے کہا تھا نا کہ انسان ہے، میں نے کیا بولا، لا بولا تھا، ہاں لا بولا تھا، پھر صحیح لا ہی بولا بابا، لا بولا. ٹھیک جی جی، سوال کیجیے دوبارہ. کیا آپ کی مرادی شے کا تعلق بغداد شہر سے ہے؟ نعم. آج بغداد کی گلیوں میں گھومنا اپنے کو، ایک بغداد شہر عروس البلاد ہے، شہروں کی دلہن ہے، بہت بڑا شہر ہے، سوچ سمجھ کے. وہ اس پاک کا مزار بابو شیخ میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بابا جان، میں جامع المدینہ کانا نو لاہور، درجہ دور حدیث. بابا میں نے تقریباً جتنے مذاکر ہو چکے ہیں ان کے کم و بیش بیان صفات کے مدنفو تحریر فرما لیے ہیں. کتنے مدنی مذاکر؟ ماشاء اللہ، 92 صفات تحریر فرما لیا آپ نے. مدنی کافر میں کی وجہ سے کچھ رہ گئے تھے، وہ وہاں ترکیب نہیں تھی مذاکروں کی. اور یعنی یہ 12ویں اور 11ویں کے اندر آپ نے جتنے مدنی مذاکرے ملے ہیں ان میں سے 92. بابا آپ کے برگاہ میں سوال یہ ہے کہ کیا اس کا تعلق، کیا وہ مزار ہے؟ نعم. سبحان اللہ، یعنی بالکل، یعنی کہ ٹرننگ پوائنٹ آ گیا. کیا بات ہے، مزار. سبحان اللہ، سمجھدار آدمی ہے، اس کو جھنڈا دے دو یار تحفے میں. سبحان اللہ. اور بابا یہ آقا آپ کو مل کے ہمارے مطلب ابھی سے علامہ صاحب تو بولتے ہوں گے ان کو، یہ دور حدیث کے طالب علم ہمارے یار، معمولی بات تھوڑی ہے. بابا انہیں کچھ اپنی مرضی سے تحفہ دینے کی بھی اجازت ہے یا نہیں؟ ظاہر ہے 11ویں شریف 11 مہینے تو دیں گے نا یار، اتنی براہ راست مدنی چینل پر حوصلہ افزائی ہو رہی ہے. مائک بھی شاید ہاتھ میں ہوگا. دیے مائک کا بھائی، مائک دے دو. چلو وہ دستار بندی کے بعد ہی صحیح. بابا الحمدللہ آپ کی برگاہ میں رمضان میں نیت کی تھی کہ دور حدیث کے بعد انشاءاللہ وقف مدینہ. ارے زندہ باد. سبحان اللہ، مرحبا، ماشاء اللہ، مرحبا مرحبا. ابھی تو مزار شریف کا ہوا ہے نا، تو مزارت کا مرکز ہے بغداد شریف، تو مزار کا ہوا تو بغداد شریف میں پہنچ کے مزار ہی کا پوچھنا ہے. بابا مزار شریف پہ تو ایک ایسی چیز بھی، بغداد شریف میں بابا مزار شریف پہ تو ایک ایسی چیز بھی تھی جو باب المدینہ میں بھی اس کی زیارت ہوئی تھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امیر حسن. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امیر حسن اتاری، جامعۃ المدینہ، زمزم نگر. بابا جان، آپ کا جو مرادی سے مزار شریف ہے، کیا ان کا رنگ نیلا ہے؟ لا، اوئے یہ اپنے اے بھائی بارہ ماہ والے،
زلفیں کم رکھو گے یار، ایسا نہیں کرو یار، رنگ یا تو پکڑے گئے آج تو. مائک ہاتھ میں یار، قریب میں بالکل بابا ہاتھ لگا دے بابا، رنگے ہاتھ میں. سبحان اللہ بابا، یہاں ظاہری ملاقات ہوتی ہے تو ہاتھ لگوا دیتے ہیں بابا، کیا کریں بابا. تھوڑا اپنے مگر الفاظ زیادہ نہیں اثر رکھتے، میرے الفاظ اثر نہیں رکھتے، اور بول دے بابا. انشاءاللہ زلفے رکھنے کی نیت ہے آج سے، اب سے بابا انشاءاللہ، ابھی سے ابھی سے. سبحان اللہ. اچھا یہ رنگ نیلا ہے یا نہیں ہے؟ یہ میں تھوڑا نیلا بلو میں بھول رہا ہوں. آئیں گیا ہو؟ آئیں گیا ہو بغداد شریف؟ آئیں کے یاد ہوں میں پہلے کنفرم کر لوں، اب ان کو بتانا پڑے گا، چیخ ماریں گے تو مسئلہ نہ ہو جائے گا. چھٹے سوال کا وقت رکا رہے. معلوم نہیں ہے رنگ، کوئی اور سوال کر لو، رنگ یاد نہیں ہے. یہ بھی بے سے اشارہ ہی ہے آپ کے لیے، آگے چلیں آپ مزید سوال. بغداد شریف کے گوشت پاک کے روزے پر خالی نیلا گنبد نہیں ہے، سفید بھی. او ہو، ٹرننگ پوائنٹ پیارا بابا. بغیر گنبد کے بھی مزار آتے ہیں وہاں. واہ بھائی، یہ شہزادوں کے مزار آتے گوشت پاک کے احاطے میں تو ہیں. پیارے باپا جان، آپ کی جو مرادی مزار شریف ہے، کیا وہ شجرہ اتار یا قادریہ کے مشائق میں سے؟ لا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ندیم علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ندیم احمد اتاری، جامعۃ المدینہ صادق آباد سے. پیارے بابا جان، آپ کی جو مرادی شے ہے، مزار، کیا وہ تابعین میں سے ہے؟ نعم. سبحان اللہ، پہنچ گیا لگتا ہے. اس مولانا کی آواز بھی بہت اچھی ہے، ماشاءاللہ. اچھے مبلغ ہوں گے امید ہے، اس نے سر نے میرا اچھے مبلی ہوں گے. انہوں نے زلفے رکھی ہے کہ نہیں یار؟ زلفے رکھی ہیں بابا. زلفے رکھ کر اگر یہ 12 ماہ کے قافلے میں بیان کر رہے ہو تو کیسا لگے گا؟ رکھی ہے کہ نہیں میں پوچھ رہا ہوں، چادر میں چھپا لی ہے؟ نہیں رکھی بابا، چادر نے ہماری بات ہی چھپا لی. زلفوں کی نیت بھی ہو جائے اور 12 ماہ کی نیت بھی ہو جائے ہاتھوں ہاتھ. انشاءاللہ. بولے نہیں زبان سے کچھ، مائک دے دیں. انشاءاللہ ابھی سے زلفوں کی نیت کرتا ہوں، اور دورہ حدیث کے بعد انشاءاللہ مزید 12 ماہ میں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غلام محمد المدنی، جامعۃ المدینہ خانپور. باپا جان، جس بزرگ علیہ رحمہ کے مزار آپ کی مراد ہے، کیا آپ ان کے مقلد ہیں؟ نعم. سبحان اللہ، تابعی پہنچ کے پہنچا دیا. اب ہم بھی نہ پہنچے تابعی میں، مولانا لوگ ہیں. سبحان اللہ.
سیکنڈز تو کہہ رہے کہ یہ سوال کا وقت چلا جائے گا. تین دو سب نام لینے کا کہہ رہے ہیں کہ ہمیں, ہم نیت کرتے ہیں نام لینے کی اجازت مل جائے. جی ٹھیک ہے, آپ پہنچے گئے, پہلی ہم جانے کی ضرورت نہیں. ایک اس ٹائم ہی فرما رہے ہیں کہ میں روزانہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا ایک رسالہ پڑھوں گا. میرا رسالہ شرط نہ رکھے, مکتب المدینہ کے رسائل مختلف ہیں نا, میرے علاوہ بھی ہیں دوسرے, روز کا ایک تو یہ تو یار میری پسندیدہ نیت ہے, اللہ استقامت دے. سبحان اللہ, ہزاروں کتابوں کا نچوڑ یوں سمجھو کہ جھٹکے میں پہنچ جائے گا, کچھ رسالے پڑھ لیں گے تو. کوئی اسلام بھائی آپ کے یہ جو بوجھنے والے یہ بتائیں گے کہ جو مرادی شخصیت باپا کی ہے اس کے, ان کے نام یعنی ان کے موضوع پر باپا نے کوئی رسالہ لکھا ہو اس کا کوئی نام, کوئی یہ بتانا چاہے گا؟ وہ رسالہ بھی بتائیں, شخصیت کا نام بتائیں گے نا, پڑھا ہوگا تو بتائیں, آپ پڑھیں گے نا, نیت کر رہے ہیں. نہیں نہیں باپا, پڑھے ہوئے نکلیں گے امید ہے باپا, کچھ تو بھائی ہاتھ اٹھا رہے ہیں. بھائی کون کون ہے جو یہ رسالہ بتا سکتا ہے اس شخصیت کا کے نام پر باپا نے جو رسالہ لکھا ہے, یعنی شخصیت کے حوالے سے نام اس رسالے کا؟ ایک بوجھ رہے تھے یہ اسلامی بھائی بھی ہاتھ اٹھا رہے ہیں ان میں سے چند اسلامی بھائی. ہاں جو مدری فیس دے کر یہ بتا دے, اب یہ آگے بھی کھڑے ہوئے, آپ کے آگے والے بھی ہاتھ کھڑا کر رہے ہیں, تو رسالے کا نام بھی بتائیں اور ساتھ ساتھ مرادی شیخ کتنی بار پڑھا یہ بھی چاہیں تو بتا دیں. بس باپا نیت کیا ہے؟ اللہ خیر. پاپا یہ آخری شرط آئی ہے, دیکھیں کون بتاتا ہے. ایک اسلام ہے, روزانہ ایک رسالہ پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ. کتنے دن سے؟ کتنے عرصہ؟ تقریباً 30 دن ہو چکے ہیں. ماشاءاللہ, یہ کل والے ہیں میرا خیال ہے. نہیں بابا یہ دوسرے اسلام بھائی. اچھا اور ہے ماشاءاللہ, وہ نام بتائیں اس سے پہلے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شعیب احمد رضا عطاری, جامعۃ المدینہ فیضان مہر علی اسلام آباد جی 11 مرکز. باپا اس رسالے کا نام اشکوں کی برسات. اور صاحب مزاج شریف امام اعظم ابو حنیفہ. جواب درست ہے. سبحان اللہ. نام نعمان ابن ثابت ابو حنیفہ ہے کی کنیت ہے. نام نعمان ابن ثابت ابو حنیفہ ہے ان کی کنیت. پکارتا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اچھا بغداد شریف کی
آج بغداد شریف میں ٹکٹ بابا یہ نصیب کو مدینہ ملے گا. مدینہ بابا یہ اصل میں دو نام ہمارے پاس رہ گئے تھے اعلان کرنے میں، تو چونکہ وقت بھی ہو چکا تھا تو ہم نے وہ دو نام نکال کر 11 میں شامل کر لیا تھا، تو پہلے اگر ان دو کے نام میں پکار لوں تاکہ ہمارے 11 کی تعداد پوری ہو جائے گی. اچھی بات، جو بھیجا ہے وہ تو جی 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 وہ صحیح ہے. جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ محمد رضوان بن رمضان بغداد، رضوان بن رمضان محمد رضوان بن محمد رمضان غم بغداد لا موجود، ہجر بغداد. آفتاب عالم بن منظور عالم ہجر بغداد، آفتاب عالم بن منظور عالم آہ سفر بغداد، آفتاب عالم بن منظور عالم خوش نصیب لبیک ظاہر بغداد کا نام رمضان بن شمیر تو لکھا ہے وہ رمضان رضا بن شمیر ماشاء اللہ بغداد کے مبارک ہو، ہمارا سلام عرض کیجیے گا مبارک آپ میرا سلام کہنا بغداد کے مسافر میرا سلام کہنا. ابھی تک حیران ہے بابا، ہوش میں جو نہ ہو وہ کیا نہ کرے، چیتی مارو خواب تو نہیں دیکھ رہے. اشال یہ چادر والے بابا جن کا نکلا ہے اور وہ دوسرے ان کو اچھا یہ چادر والے بن شمیر چادر والے ہیں جو اشکبار ہیں وہ ہیں جو چادر جن کی ہے براؤن چادر والے لا اچھا گلے میں چادر ہے وہ جی جی بابا لبیک نہیں بول رہے لبیک بول آواز نہیں آ رہی مائک نہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ وہ بیچارے دوسرے فراق میں رو رہے ہوں گے جی بابا درس نظامی کے بابا چھٹے سال یعنی سادسہ میں ہیں یہ رمضان رضا بن شمیر جی بابا شمیر تو باپ کا نام ہے یہ بدل بھی کیسے سکیں گے بیچارے پاپا وہ شمیر کا معنی میں نے دیکھا تھا تو محنتی اور کچھ راویوں کے نام بھی میں نے دیکھے ہیں وہ سمیر ہے جی پاپا وہ جو سمیر ہے وہ جو قصہ گو نا جی جی اور شمیر کا معنی دوسرا ہے محنتی اور کوشش کرنے والا اس طرح کے معنی اسی طرح وہ یہ اپنی آستینیں چڑھانے والا نا تو وہ اس کے تحت لکھا ہے چونکہ وہ محنت کرنے میں آستینیں چڑھانی پڑتی ہیں نا تو اس لیے یہ آستینیں چڑھانے والے کو بھی شمیر کہتے ہیں مشمیر اور یعنی شین میم را کا جو وہ مادہ ہے اس سے جو نکلے ہوئے یا مطلب الفاظ ہیں ان کے معنی میں یہ موجود ہے واہ تو یعنی یہ نام بھی رکھے جاتے پہلی بار سنا میں تو یہ سمجھا سمیر کا شمیر ہو گیا ہوگا واہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں تو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت تین مرتبہ پڑھے تو اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں اور جو مجلس خیر و مجلس ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مہر لگا دی جائے گی. آئیے مل کے پڑھتے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب اليك سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك
صلو علی الحبیب، توبوا الى اللہ، استغفر اللہ، صلو علی الحبیب محمد. مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم غریبوں کے حد درود، ہم فقیروں کی خلوت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزم ہدایت پہ سلطان اولیاء کو ہمارا سلام ہو، سلطان اولیاء کو ہمارا سلام ہو، جیلا کے پیشوا تو ہمارا سلام ہو، پیارے حسن حسین کے ہے دل پر علی، پیارے حسن حسین کے ہے دل پر علی، محبوب مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو، سلطان اولیاء کو ہمارا سلام ہو، پڑھتے رہو پیشوا کو ہمارا سلام ہو. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله.
اونچا رہے گا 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 اونچا رہے گا